حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اللہ تعالی نے فرمایا ہے, اے آدم کے بیٹے تو خرچ کر, تجھ پر بھی خرچ کیا جائے گا. اللہ کی راہ میں خرچ کرنے والے پر خرچ کیا جائے گا کا مطلب ہے کہ اللہ تعالی اسے فراخی اور بہترین بدلہ عطا فرمائے گا.